अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। एतमाद का वोट क्या, पीटीआई के लिए मुसीबत टल गई है। 178 वोट तो हासिल कर लिए, लेकिन बहुत बड़े सियासी चैलेंजेस अभी भी मौजूदा हुकूमत के लिए सर उठाए खड़े हैं। उनके लिए क्या तैयार है, इसी हुकूमत के बारे में हम बात करेंगे। इस वक्त बात करेंगे कि ये रिवायत कायम कैसी हो रही है। आज जो पार्लियामेंट के बाहर हमने मनाजर देखे हैं, अवॉइडेबल थे अगर इंतजामिया उसको मैनेज कर सकती थी, और ये ना होता तो बेहतर था, लेकिन सबक नहीं हमने सीखना अल्लाह के फजलो करम से, और आइंदा भी ऐसे मनाजिर हम दोहराएंगे, इसकी मुझे मुकम्मल तौर पे एश्योरिटी है। पीटीआई मुंतखब और गैर मुंतखब की जो जंग है, इसके बारे में भी अब खुलकर बात की गई है। आज जो पार्लियामेंट के अंदर इत्तेहादियों ने बात की है वजीर आजम साहब से, वो बड़ी गौर तलब है, जिसपे वो उनको एहसास दिला रहे हैं कि जो मुंतखब नुमाइंदगान हैं उनके ऊपर ज्यादा रिलाई करना होगा खान साहब को। तो ये इनवर्ड शिफ्ट जो है, क्या इसके लिए तैयार है तहरीक इंसाफ, इस पर भी बात होगी। आगाज करते हैं। इमरान खान ने आज जो प्रेस साहब ने 178 वोट लिए, एतमाद के वोट की तहरीक वो कामयाब हो गई, होनी ही थी, इसमें तो कोई शक व शुबा था नहीं। इस मौके पे खिताब करते हुए क्या कहा प्राइम मिनिस्टर साहब ने, सुनिए। अपने इत्तेहादियों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि अभी भी और हर मुश्किल वक्त में जिस तरह आप मेरे साथ खड़े रहे। मैं तो अपनी पार्टी को यह भी कहा था कि अगर मेरी पार्टी सारी भी छोड़ दे, मैं अकेला भी इनके खिलाफ लड़ता रहूंगा। आखिरी गेंद तक लड़ने वाला कैप्टन था, आखिरी गेंद तक लड़ूंगा, वो तो कभी मैं हार मानूंगा नहीं। हुकूमत ने इत्तेहाद का वोट ले लिया, तमाम इत्तेहादी वहां पर मौजूद थे, जरा गिले शिकवे भी किए आज की तकारीर में उन्होंने, लेकिन वोट दिया प्राइम मिनिस्टर साहब को। अपोजिशन समझती है कि आज की जो तकरीब थी, या आज का जो पूरा ये इवेंट था, या जो आज के दिन की ये पूरी कार्रवाई थी, ये सिर्फ एक रस्मी चीज है। उनके नजदीक कोई प्राइम मिनिस्टर नहीं है इस वक्त मुल्क में। मौलाना साहब क्या कहते हैं, मरियम बीबी क्या कह रही हैं, बिलावल साहब जो बताते हैं कि अब हुकूमत के कितने दिन रह गए हैं और क्या तहरीक अदम एतमाद आएगी, इस हवाले से जरा पीडीएम का मौकफ सुनिए। आज की पार्लियामेंट के इजलास को तस्लीम करते हैं, न उसके अंदर एतमाद के वोट को तस्लीम करते हैं। जुर्रत करो, एतमाद का वोट बराह रास्त आवाम से लो और फिर इलेक्शन करो। जो आपने वोट लिया है आज एतमाद का, उसकी कोई हैसियत नहीं है। वो आपने अपने अरकान के सर पे बंदूक रख के गन पॉइंट पे लिया है। कब, कहां और किसके खिलाफ अदम एतमाद होगा, ये फैसले पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट करेंगे। हम आपको बताएंगे खान साहब कि आप कब तक इस कुर्सी पे बैठे हो। आज के एतमाद के वोट के बाद क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सब अच्छा है, या अभी एक पुल के पार जाकर मजीद और के लिए बात करें। दूं आज हमारे पास तज्जियाकारों का पैनल मौजूद है। देखते हैं जरा, लेट्स ट्राई टू गेट सेंस ऑफ द करंट सिचुएशन। रऊफ कलास्टर साहब इस्लामाबाद में मौजूद होते हैं, इरशाद भट्टी साहब हमारा साथ देंगे, इमरान खान लाहौर से हमारे साथ होंगे। कलास्टर साहब आपसे आगाज करेंगे। मेरा ख्याल है पहला यही सवाल मैं आप तीनों से पूछूंगी ताकि हम क्विकली बहस को आगे चला सकें। इस वक्त क्या इमीडिएटली खान साहब के लिए जो मुश्किल थी, जो परसों के इलेक्शन से खड़ी हुई थी, वो इमीडिएटली मुश्किल हल हुई है, थोड़ा रिलीफ मिला है उन्हें आज एतमाद के इस वोट के बाद? बिल्कुल, मेरा ख्याल है खान साहब का एतमाद जो है बड़ा होगा। जो पिछले एक हफ्ते से या एक हफ्ते से ज़्यादा के हैं, जब से यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की एंट्री हुई थी यहाँ पे सेनेट के इलेक्शन में, उसके बाद हमने देखा था एक इसका डल किस्म का इलेक्शन था, तो ऑल ऑफ सडन हमें इसमें जान पड़ती लगी। इस्लामाबाद की सीट जो है, बाकी मुल्क का इलेक्शन एक तरफ, लेकिन इस्लामाबाद की सीट पर क्योंकि एक तरफ हफीज़ शेख साहब थे, दूसरी तरफ गिलानी साहब थे, दोनों नोन और ज़्यादा मेरा ख्याल है टॉवरिंग एक ये उनके कैंडिडेट्स है, पूरे मुल्क की निगाहें थी। तो मुझे याद है कि मैंने इस पर बात भी की थी अपने किसी वीलाग में कि इन्होंने यहाँ कैबिनेट में बाकायदा डिस्कशन की थी। इन्होंने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने, जब गिलानी साहब आए थे कि इनका क्या करें, तो उस पर दो चार लोग, उसमें शेख रशीद साहब स्पेशली, तो वो आपको पता है बातों को बड़ा इंतहा नॉन सीरियस तरीके से लेते, अपने आप को सबसे बड़ा वो भी कहते हैं, सियासी जादूगर भी कहते हैं। तो उन्होंने ओपिनियन दी थी, वो यही थी, उनको यही कहा खान साहब बिल्कुल ये आप इसको सीरियस ना लें, कोई मसला ही नहीं है ये तो। जनाब ये गिलानी साहब जो है इनको बिल्कुल, तो उन्होंने बताना शुरू कर दिया कि मेरे 60 साल की आपको पता है जनाब मेरा तजर्बा है, मैंने अयूब खान के खिलाफ पहला मैंने जुलूस मैंने निकाला था। यहाँ से शुरू करते हैं अपनी गुफ्तगू को, आपको पता है अगले बंदे पे रोक डालने के लिए। तो कैबिनेट पूरी में 60 बंदों के सामने उन्होंने इमरान खान साहब को कह दिया था, मैं लिख के दे रहा हूँ जनाब कि हफीज शेख साहब बड़े मार्जिन से जीतेंगे। तो इमरान खान साहब ने कहा था नहीं आप गलत कह रहे हैं, बल्कि तारिक बशीर चीमा साहब ने, उनकी पॉलिटिकल विजडम को मैं कहूँगा बेहतर थी, उन्होंने भी खान साहब को कहा था कि इनको आप इनको हल्का ना लें, गिलानी साहब को ये आपके लिए अपसेट कर सकते हो। इमरान खान साहब ने उसे एग्री किया था। लिहाजा आप देखें इमरान खान साहब और शेख रशीद साहब के दरमियान थोड़ा सा
गैप आपको नजर आता है, क्योंकि इमरान खान साहब को लगता है कि इतनी बड़ी बातें करके शायद जो उन्होंने मुतासिर किया होता कि मैं कोई बहुत बड़ा कुछ यहाँ पे सियासी एक होता है तोता फाल निकालते हैं। मिसकैलकुलेशन हुई, यानी शेख साहब की मिसकैलकुलेशन थी। ये बड़े ये मारे उससे बड़ी मिसकैलकुलेशन से बड़ी चीज है। मुल्क के आप इंटीरियर मिनिस्टर हैं, 60 साल से बकौल आपके, आप यहाँ सियासत को आपने हर दौर गुजारा है। आपके बकौल तालिब इल्म थे तो आपने यूब खान के खिलाफ आपने जुलूस निकाल दिया था, और उस पर तोता फाल निकालने में आपको पता है बड़े महर हैं, रोजाना पेशीन गोए फरमा रहे होते हैं। जहां पे पेशीन कोई आपकी आनी चाहिए थी वहां तो ठुस हो गए, आपकी पेशीन कोई बड़ी गलत निकली है। खैर, अब वो खान साहब जो हैं उन्होंने बड़ा इसको सीरियस लिया था, इस मुकाबले को, मैच को। उन्होंने MNA से मिले, अपने अलाइज से मिले, उन्होंने रूट हुए लोगों को मिलाया, उन्होंने बुलाया, उनसे बात की, परवेज अली साहब को फोन किए, मुलाकातें की, जो भी हुआ वटेवर। इससे लग रहा था कि खान साहब वाज डीपली इन्वॉल्व। वो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में गए, फिर उन्होंने इलेक्शन कमीशन पे वहां पे गए, मीडिया को इस्तेमाल किया, उन्होंने ट्विटर सोशल मीडिया पे कैंपेन चलवाई कि यही कि जनाब के वोट बिक रहे। सो इमरान खान साहब ने इस इलेक्शन को, मेरी जो उसमें राय है, उन्होंने बड़ा सीरियसली इलेक्शन लड़ा है। ये हफीज शेख वाला और गिलानी साहब वाला जो था, ये बड़ा अहम था उनके लिए। लिहाजा एक बहुत बड़ा झटका था खान साहब के लिए कि यार मेरे रैंक्स में, क्योंकि वो तो समझ नहीं सकते थे कि जनाब, क्योंकि उनका ख्याल था मेरी इतनी टाइट ग्रिप है, मैं इतना ज्यादा यहाँ करिज्मेटिक हूँ, कौन जुर्रत करेगा कि मेरी ओपिनियन के खिलाफ या मेरी राय के खिलाफ या मेरे उम्मीदवार के खिलाफ जो है वो आके वोट देगा। एक रियलिटी चेक मिल गया, एक बड़ा सख्त रियलिटी चेक मिला है। जरूर है, मैं लास्ट बात करूं, लेकिन जो मैंने आज उनकी तकरीर सुनी है तो लग रहा था उनका गुस्सा, एंगर बड़ा है। मेरी ख्वाहिश थी कि वो तकरीर वो करते जो उन्होंने अग्रेसिव हुए हैं, वो जो उसके बाद एक होते अग्रेसिव होना, एक होते थोड़ा सा रिवेंज, मतलब रिवेंजफुल होना। मुझे लगा है कि मजीद आने वाले दिनों में ये खड़ाक जरा ज्यादा होंगे। मेरी ख्वाहिश थी कि जो उन्होंने बनी गाला से उन्होंने तकरीर की थी जब वो प्राइम मिनिस्टर बने, बड़ी उन्होंने खूबसूरत तकरीर की थी, पूरी दुनिया ने, पूरे मुल्क ने। आई विश के जो हैंगओवर का शिकार हुआ ना जब वो कौमी असेंबली में आए और उनको हलफ नहीं, आपको याद होगा तकरीर नहीं करने दी गई थी, वो उसके हैंगओवर का शिकार है। काफी गिला उन्हें कि मुझे बोलने नहीं देते, हालांकि फिर आगे बढ़ना होता है, आगे बढ़ना होता है। ऐसे मकाम बहुत दफा आते हैं सियासी तौर पे, आपको उसको फिर मैनेज करके आगे चलना होता है। बड़ी कदूरतें, वरना इस तरह तो वक्ती तौर पर तो रिलीफ उनको मिला होगा, लेकिन मेरा ख्याल है एक कांस्टेंट प्रेशर। मुझे याद आ गया पीर पगाड़ा साहब, उन्होंने कहा था कि जब एक दफा बोरी में सुराख हो जाए ना, फिर दाने गिरते ही रहते हैं, कोई ना कोई रोज दाना गिरते ही रहता है, फिर बोरी का सुराख रफू करते रहे, वो आसानी से होते। सियासत भी किसी तरह की चीज है, एक दफा आप शैटर हो जाए, परसेप्शन आपकी थोड़ी सी गलत हो जाए, तो फिर अगर कमजोरी का शाइबा भी हो जाए, कमजोर होने का शाइबा भी हो जाए, तो फिर उसपे उस परसेप्शन की भी बड़ी एक जो है ना सियासी तौर पे एक प्राइस होती है। आगे मैं बाकियों से भी यही सवाल पूछना चाहूंगी। भट्टी साहब, क्विकली ये बताइए, खान साहब जो है आज के इस एतमाद के वोट के बाद आपको क्या लगता है, अभी भी मजबूत हुए हैं? कोई फर्क नहीं पड़ा, जैसा पहली पोजीशन थी उधर ही खड़े हैं, सियासी तौर पे कमजोर हुए हैं? आगे आने वाले हफ्ते बहुत बड़े मजीद चैलेंजेस सामने आएंगे। देखिए, सबसे पहले तो बिलाशुबा बड़ा दिन था। जैसे जिस दिन गिलानी साहब जीते थे, गो कि मैं उनकी जीत को हमेशा गिलानी साहब की जीत को कहता हूं कि गिलानी साहब जीते, जमहूरियत हार गई। जिस तरह संजरानी साहब जीते थे, जमहूरियत हार गई थी, उसी तरह गिलानी साहब जीते, जमहूरियत हार गई। लेकिन आज बड़ा दिन था, वज़ीर आज़म साहब ने एतमाद का वोट लिया। इखलाकी तौर पर उनको एतमाद का वोट लेना चाहिए था, दलेराना फैसला था। अगर वज़ीर आज़म साहब अपने इखलाकी मयार पर जाते तो वो रिज़ाइन करते, लेकिन ये भी एक अच्छा फैसला था कि उन्होंने एतमाद का वोट लिया और 2 वोट उनको ज़्यादा मिले। और पीडीएम का मुझे दुख हुआ कि अपना इजलास आईनी, दूसरे का इजलास गैर आईनी, अपने उम्मीदवार को जिताना हो तो असेंबली हप, और अगर दूसरे को जितवाना हो तो असेंबली थू। और दूसरी बात यह है कि जब खुद धरनों में थे तो बुलाया करते थे, आओ सब कुछ पार्लियामेंट में करें, और जब अब अपने पे आया है तो बाहर हैं और आ नहीं रहे। लेकिन इमरान खान साहब का जहां तक बात है, अगर तो वो इस झटके और हफीज शेख की शिकस्त से कुछ सीखते हैं तो गवर्नेंस परफॉर्मेंस बेहतर करते हैं। राइट पीपल फॉर राइट जॉब 2.5 साल अभी भी हैं, कर लेते हैं। इस्लाहात, महंगाई, वादे दावे, नारों पर फोकस करते हैं। और दूसरा, अपना रवैया बदलते हैं। जो रवैये हैं उनके, वो रवैये बदलते हैं, पोलराइजेशन कम करते हैं। चोरों डाकुओं को बिलाशुबा लुटेरों को एनआरओ ना दें, मगर पाकिस्तान को लीड करने के लिए पाकिस्तान पर मुत्तफिक होते हैं तो बेहतर है, तो उनके लिए बेहतर है। लेकिन मुझे नहीं लगता, मेरा भी कहीं ना कहीं, जैसे कलासा साहब ने कहा, दिल में यह था कि आज वो कहेंगे कि देखो अदालतें आज़ाद हैं,
नैब आज़ाद है, मेरा उन पे कोई नहीं बस चलता, ये सारे मैं परस्यू करूंगा सारों के केसेस को। लेकिन आइए मैं हाथ बढ़ाता हूं, आज आए पाकिस्तान के, हम बड़े बैरूनी तौर पर अंदरूनी तौर पर मसाइल में घिरे हुए हैं। लेकिन भट्टी साहब, हाथ बढ़ाने की बात, अब आप माहौल तो देखें, पोलराइजेशन तो देखें, अगले लॉन्ग मार्च लेके आ रहे हैं और दूसरी तरफ से भी सख्त तकारीर हो रही है, गलत हो रहा है सही में, वो एक अलग डिबेट है। मेरा कहने का मतलब माहौल इतना ज्यादा इस वक्त अग्रेसिव है, उसमें तो आप चाह रहे धीमी तकरीर कर देते हैं। नहीं, देखिए जब आप कहते हैं ना कि मैं अपने आप को, आप एशिया का, मुस्लिम उम्मा का, नेल्सन मंडेला की मिसालें, महातीर मोहम्मद की मिसालें, अमेरिका, यूरोप, बरतानिया की मिसालें देते हैं, फलाई रियासत की मिसालें देते हैं, मदीना की रियासत की मिसालें देते हैं। जब आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब्र से सीखें, उनकी बर्दाश्त से सीखें, उनके ये तो आप बताते हैं कि उन्होंने इंसान साजी की, लेकिन ये नहीं बताते कि किस तरह इंसान साजी की, कितना बर्दाश्त करके इंसान साजी की। तो उस वक्त बड़ा बनना चाहिए, पर लीड टू पाकिस्तान को लीड करना चाहिए। कहना क्या चाहिए था, ये हवा से सारे इनके पीडीएम के, आज हमारी डिस्कशन होती दूसरी तरफ के, इमरान खान ने तावन का हाथ बढ़ा दिया, इमरान खान ने कहा इतनी उन्होंने यू टर्न या इतने वो लिए, उसको छोड़ें, ये हिकमत अमली हम गिनते कि ये है पाकिस्तान की आज की जरूरत। इमरान खान ने सारों को कहा कि आए असेंबली में बैठें और करें, आप एक एक पैसे का हिसाब देंगे, मगर कुछ चीजें हैं जिन पर आए हम मुत्तफिक हों। तो ये अगर आज कर जाते तो बिल्कुल सूरत हाल उल्ट हो जाती। जो बड़े, जो खुद को लीडर कहते हैं, सियासत, एज ए सियासतदान तो उनको यही तकरीर करनी चाहिए थी जो की, लेकिन एज ए लीडर अगर कोई बनता है, एक तकरीर बंदे को लेके कहीं आगे चली जाती है, आगे लेके चली जाती इससे बेहतर तकरीर की जा सकती है। लेकिन ये मेरी ख्वाहिश है, ये मेरी ख्वाहिश है, वरना तो आज देखें, आपकी ही ख्वाहिश पूछी, वरना तो आपसे आपकी ही ख्वाहिश पूछी, वरना तो आज देखे ना कि जब मुसद्दक मलिक साहब के साथ हुआ, उन्होंने बेगैरत कहा। जब इमरान खान खड़े हुए थे असेंबली में, तो उन्होंने कहा कि 2 नंबर मौलाना, और फिर उसके बाद डाकू, चोर, लुटेरे। मौलाना साहब ने आगे कहा कि लानत तो तुम्हारे एतमाद के वोट पर। इस पे मैंने बात करनी, भट्टी साहब, इस पे मैंने बाकायदा बात करनी है। जो आज तूफान बदतमीजी हुआ है, और ये जो पार्लियामेंट के अंदर भी होता है और बाहर भी होता है, आखिरी बात कि अगर ये सारा कुछ हो गया, बाहर हो गया, अंदर हो गया, वहां इमरान खान की एक आवाज उठती और वो बनी गाला वाले जो रऊफ क्लासा साहब ने कहा है कि वो टच आ जाता, तो सूरत हाल ही बदल जानी थी। ठीक है। अच्छा इमरान खान, मैं आपसे बात पूछूंगी, क्योंकि ये बात कही, आज इत्तेहादियों ने जो तकारीर की हैं वो बड़ी मानी खेज थी। उन्होंने अपने ताउन का तो मुकम्मल यकीन दिलाया है, लेकिन उसके साथ जो उन्होंने जो शराइत भी हैं वो बड़े ही नपे तुले अल्फाज में वो खान साहब को बता भी दी वहां पे, और जीडीए वालों का तो बड़ा सख्त वहां पे एक खिताब था। इस वक्त चैलेंज खान साहब के लिए बड़े हैं, क्योंकि पीडीएम कहती है हम अपने वक्त पे, अपने स्टाइल में, जब हमने अब कोई अगली पॉलिटिकल मूव करनी होगी वो करेंगे। ये इस वक्त खान साहब के हाथ में है इनिशिएटिव, वो कंट्रोल में है इस वक्त इस पॉलिटिकल नैरेटिव के। देखिए, इसका क्विकली जवाब दे देता हूं। भट्टी साहब की 2 बड़ी मासूम ख्वाहिशें हैं, उन पे मैं जरूर बात करना चाहूंगा। नंबर 1 तो ये है कि जो वोट टूटे हैं इमरान खान साहब के, जिन लोगों ने गद्दारी की है, वो सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नहीं हैं, वो इत्तेहादी जमातों के लोग हैं, और आधे के करीब इत्तेहादी जमातों के लोग हैं। लेकिन इमरान खान साहब इस वक्त उनके ऊपर उंगली नहीं उठा सकते थे, क्योंकि अगर उन पर उंगली उठाते तो फिर एतमाद का वोट देने के लिए वो नहीं आते। तो खान साहब के जो 16 लोग बिकने की बात हो रही है, वो 16 नहीं है, वो इससे आधे भी नहीं है। बाकी इत्तेहादियों ने जो उनके साथ किया है वो उनको पता है, और उनके अपने जो लोग बिके हैं वो भी उनको पता है। इत्तेहादियों के ऊपर इस वक्त वो उंगली नहीं उठा सकते थे, ये मैं आपको खबर दे रहा हूं, तस्दीक हो जाएगी थोड़ी देर से बाद, चेक कर लीजिएगा। दूसरी बात यह, भट्टी साहब ने 2 ख्वाहिशात का इजहार किया। एक, उन्होंने ये कहा कि इमरान खान साहब आज अपोजिशन की तरफ हाथ बढ़ाते और कहते कि जी मैं मफामत के लिए आगे बढ़ रहा हूं और मैं आगे बढ़ना चाहता हूं, इदारे अपना काम करते रहेंगे, आइए मिलकर मुल्क को आगे चलाते हैं। सुनने में अच्छा लगता है, भट्टी साहब की ख्वाहिश बड़ी मासूम है, लेकिन इसका जवाब सुनिए। इसका जवाब यह होता है कि सिलेक्टेड हमारे तलवे चाट रहा है, हमने तो सिर्फ अभी ट्रेलर दिखाया था, वो जमीन पर लेट चुका है, जाओ तुमसे बात नहीं करते। तो ये इसका जवाब आना था। आप प्राइम मिनिस्टर को और कितना जलील करवाना चाहेंगे? वो जिस दिन तकरीर करने पहले दिन आया था, उसी दिन तेवर देख के आपको पता चल जाना चाहिए था कि ये आदमी एलियन है, ये आदमी इस निज़ाम का नहीं है, ये इस निज़ाम के बाहर से आया, इसने निज़ाम को जफ्फा डाल लिया कि मैं इसको ठीक करूंगा। निज़ाम उससे जान छुड़ा रहा है, उसको धकेल रहा है अपने से दूर, और सारे उसकी टांगे खींच रहे हैं, उसकी पार्टी के अंदर भी, उसके इत्तेहादियों के अंदर भी और बाहर भी, सारे उसको हटाना चाहते हैं कि इसको निकालो, जान छुड़ाओ, किधर से ये मुसीबत आ गई है हमारे बीच में। ही इज एलियन।
تو یہ ایک جو خواہش بھٹی صاحب کی ہے کہ وہ یہ ایسے بات کرتا، یہ بات آپ کو یاد ہے جب شہباز شریف نے کہا تھا کہ میثاق معیشت کر لیتے ہیں، تو اسی دن اس نے اپنے چچا کا لحاظ نہیں کیا مریم نواز نے، اور اس نے کہا کہ یہ تو مذاق معیشت ہے تو ہم نے نہیں کرنا۔ تو جس نے اپنے چچا کا لحاظ نہیں کیا، سگے چچا کا، باپ کی جگہ ہے، وہ عمران خان کا لحاظ کرے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ہو ہی نہیں سکتا، ممکن ہی نہیں ہے۔ تو اور اس وقت وہ ان کو کہے جس وقت وہ اس کے بندے خرید رہے تھے، جب اس کا بیٹا بولیاں لگا رہا تھا، اس کی آڈیو ویڈیو ساری دنیا کے سامنے کہ کیسے منہ کالا کیا ہے یہ اور جہاں تک آپ نے کہا نا کہ عمران خان کو اس میں آج کے دن میں اس نے کیا اچیو کیا، فائدہ ہوا، نقصان ہوا، دیکھیں خطرے میں وہ رہے گا، آئینی لحاظ سے اس کے اوپر تحریک عدم اعتماد کبھی بھی لائی جا سکتی ہے، لیکن تحریک عدم اعتماد اب جلدی نہیں لائی جا سکتی، یہ بات بھی ٹھیک ہے۔ آپ اگر آج کی اگر باڈی لینگویج دیکھیں اپوزیشن کی تو وہ بڑی بجھی ہوئی تھی۔ عمران خان نے وہ سٹیپ لیا ایک دم جس کی توقع نہیں کی جا سکتی تھی، یعنی اپوزیشن کو یہ لگتا تھا کہ اس کے اوپر تلوار لٹکائیں گے کہ ہم آپ کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے والے ہیں، خان صاحب تگڑے ہو جاؤ نہیں تو جھک جاؤ ہمارے آگے۔ اس نے کہا جی آپ لے کر آئیں گے جو لے کر آئیں گے، میں اعتماد کا ووٹ لے رہا ہوں۔ اس بات کی توقع نہیں تھی کسی کو بھی، یہ جو چیز ہے یہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی کہ یہ آدمی اس لیول تک جائے گا، لیکن وہ گیا ہے۔ پہلے سے مضبوط ہے خان صاحب یا ویسے ہی ہیں یا پہلے سے کمزور ہیں؟ اس وقت کیا پوزیشن ہے پی ٹی آئی کی وزیر اعظم کی؟ وہ جیسا تھا نا، وہ جیسا تھا وہ ویسا ہی ہے، جتنے اس کے دشمن تھے اس کے اتنے ہی ہیں۔ اس کو صرف تھوڑی بہت اگر یہ پبلک کی سپورٹ نہ ہو، اس سے جان بھی نہیں چھوٹے گی، یاد رکھیے گا۔ اس کو ابھی آپ نکالیں زیادہ خطرناک ہو جائے گا۔ بطور پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے پاس کرنے کے لیے 1000 کام ہے، آپ وزیر اعظم ہاؤس سے نکالیں پھر ایک ہی کام ہوگا، ایک ہی کام ہوگا، پھر اس کے بعد باقی سارے کام تو چھوڑ دے گا وہ۔ اس وقت پرائم منسٹر کی 100 اور کام ہوتے ہیں، میٹنگ ہوتی ہے، یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، فلاں اجلاس، یہ اجلاس، اس کو ملو، باہر فون، ادھر خارجہ داخلہ، بے شمار معیشت۔ جب وہ پرائم منسٹر نہیں ہوگا اس کی جان چھوٹ جائے گی۔ اور اس نے ایک پیغام دیا تھا اپنے خطاب میں، پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ میں اپوزیشن کی سیٹوں پہ جا کے بیٹھوں گا، اور انہوں نے یہ امید ہی ختم کر دی پاکستان تحریک انصاف کے ان لوگوں کے دل سے کہ اگر یہ کسی ٹائم پہ عمران خان صاحب اگر فارغ ہوتے ہیں تو ہم وزیر اعظم بن جائیں گے، ہمیں ٹرائی کرے گا۔ اس نے کہا میں اپوزیشن میں جا کے بیٹھوں گا، کوئی یہ سوچے بھی نہ۔ تو بڑا کلیئرٹی کے ساتھ ہے، اور ابھی میرے خیال میں اپوزیشن کو بھی سوٹ نہیں کرتا کہ فوری طور پہ یا تو نئے الیکشن ہو جائے یا اس بندے کو اپوزیشن میں بٹھا دیا جائے۔ لیکن ایک بات جو اپوزیشن نے کی ہے، میرا خیال ہے بلاول کا وہ بیان سنوا دے جہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں اگر آئے گی تو وہ تحریک عدم اعتماد آئے گی۔ اور آج صبح شیخ رشید صاحب سے میری خود بات ہوئی جب ہم ٹرانسمیشن کر رہے تھے، انہوں نے کہا یا وہ قومی اسمبلی میں کوئی کریں گے اٹیمپٹ اسپیکر صاحب کی عدم اعتماد کی تحریک کے لیے، یا پنجاب کے اندر کریں گے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ زیادہ قوی امکان کہاں کا ہے، تو انہوں نے کہا کہ پنجاب میں کریں گے۔ بلاول نے کیا کہا ذرا سنیے، پھر اسی سے آگے بحث کو چلاتے ہیں۔ اب یہ فیصلے آپ نہیں لیں گے خان صاحب، اب ہم آپ کو بتائیں گے، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ آپ کو بتائے گا کہ عدم اعتماد کب ہوگا اور کہاں ہوگا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں پہلے پنجاب کو بچانا چاہیے۔ جی میں عمران آپ سے اسی کا جواب اس لوں کیونکہ آپ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ پنجاب کو میں ہمیشہ سے جو بزدار صاحب کی پنجاب میں تحریک انصاف کمزور ہے، اور دیکھیں جو اتحادیوں کی میں نے آپ کو بات کی ہے، اتحادیوں میں بھی تحریک انصاف کی پوزیشن کمزور ہے۔ پنجاب میں بزدار صاحب کی حکومت گر سکتی ہے، ان کے اپنے اندر بھی لوگ ناراض ہیں۔ اسی کمزوری کی وجہ سے انہوں نے کمپرومائز کر دیا تھا سینٹ کے الیکشن میں بھی، وہ اپنے آپ کو ایکسپوز نہیں کرنا چاہتے تھے، بلکہ انہوں نے شکرانے کے نفل پڑے کہ جان چھوٹی، یہاں الیکشن ہوا ہی نہیں، پھنس گئے تھے بہت بری طرح۔ پنجاب کے اندر عثمان بزدار صاحب کی وجہ سے پارٹی کو ڈینٹ پڑا ہے اور بہت زیادہ پڑا ہے۔ اگر پنجاب میں پی ایم ایل این اپنی حکومت بنانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو تگنی کا ناچ نچا دے گی وفاق کو، یہ ماضی میں کر چکے ہیں وہ۔ جب ان کو پنجاب کے اندر اقتدار ملا اور وفاق میں کوئی اور آیا تو انہوں نے اس کو تگنی کا ناچ نچایا۔ وہ نچا سکتے ہیں، ان کو سارے طریقے بھی آتے ہیں اور وہ حکومت کو گرا بھی سکتے ہیں۔ عدم اعتماد کی ٹرائی اگر کہیں وہ کریں گے تو عثمان بزدار پہ کریں گے۔ عمران خان صاحب کو پنجاب پہ زیادہ فوکس کرنا پڑے گا، یہاں کے معاملات کو زیادہ دیکھنا پڑے گا۔ یہ جو فوکس کی بات کریں کلاسر صاحب کیسے فوکس کریں گے؟ کیونکہ obviously اس وقت وہاں پر خان صاحب کو خود بھی معلوم ہے، شاید بزدار صاحب کو تبدیل نہ کرنے کی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہوگی کہ وہاں پہ ووٹ مینج کرنا، نئے وزیر اعلیٰ کو لانا آسان کام نہیں ہے۔ اور اگر اپوزیشن نے خاص طور پہ اسپیسیفکلی بتا دیا کہ جی پنجاب ہوگی ہماری اگلی بیٹل گراؤنڈ اگر ہوگی تو پی ٹی آئی کیا کر سکتی ہے اس وقت؟ مطلب کیا انیشیٹو ہے، کیا آپشنز ہیں ان کے پاس؟ ویسے میرا خیال ہے کہ
یہ اپوزیشن کو سوٹ نہیں کرتا کہ یہ بزدار صاحب کو ہٹائیں وہاں پہ. ان کو کیا ملے گا وہاں سے؟ مطلب I'm just at loss to understand کہ نواز لیگ کو کیا ملے گا. نواز لیگ تو بہت زیادہ خوش ہے. ماضی میں بھی اگر ہم سنتے ہیں کہ پرویز علی صاحب نے کوشش کی تھی کہ کچھ لوگوں کو ملا کے ساتھ کہ جی یہاں پہ ہم اگین آپس میں بیٹھتے ہیں, نواز لیگ کے ساتھ بھی رابطوں کی خبریں آ رہی تھیں, تو انہوں نے انکار کر دیا. انہوں نے کہا نا بزدار صاحب تو گفٹ ہیں, یہ جب تک ہمارے پاس سینٹر نہیں آتا تو پنجاب آج نواز شریف صاحب پہ جو ساری عمران خان صاحب پہ یا ان پہ حکومت پہ تنقید آ رہی ہے وہ کہاں سے آ رہی ہے؟ وہ ساری پنجاب سے آ رہی ہے. پنجاب 12 کروڑ کا صوبہ ہے, پنجاب میں آپ ڈلیور نہیں کریں گے تو سارے کا سارا برڈن ہے. عمران خان صاحب یہاں پہ ان کو آپ دیکھ لیں کتنے اس کے علاقے کے وزیر اعظم ہیں, 24 کلومیٹر کا اسلام آباد کے وہ وزیر اعظم ہیں. 18ویں ترمیم کے بعد سارے اختیارات صوبوں کے پاس ہیں. آپ یہاں پہ 24 کلومیٹر کے باہر آپ جا نہیں سکتے. یہاں پہ بیٹھے سارا دن میٹنگز کریں, آپ کیبنٹ کی کر لیں, پارلیمنٹ چلے جائیں, اپنے اتحادی بلا رہے ہیں, اسپوکس پرسن آپ بلا رہے ہیں, سارا دن جو میٹنگ ہوتی رہتی ہیں ساری. اس کے علاوہ تو آپ کے پاس پاورز نہیں ہیں. آپ پاس جو پاورز ہیں وہ ہے صوبوں میں. ایون عمران خان ہمارے دوست جو کہہ رہے ہیں ان کی سمپتھیز عمران خان صاحب کے ساتھ تو ہیں وزیر اعظم کے طور پر, لیکن ان کی سمپتھی بزدار صاحب کے ساتھ نہیں ہے. کلیئرلی انہوں نے سٹوریز بھی کی ہیں ان پہ. مجھے یہ سمجھائیں نواز شریف صاحب کیوں چاہیں گے, بلاول کیوں چاہے گا کہ ہم ان کو ہٹا کے کوئی اگین, جب عمران خان صاحب کی حکومت پاپولر ہو رہی ہے اور سارا دباؤ ان کو پنجاب سے آ رہا ہے, اسٹیبلشمنٹ بھی ناراض ہے, آپ کے باقی پارٹیز بھی ناراض ہیں, آپ کے الائز بھی ناراض ہیں, وہ کیوں ان کو ٹاپل کریں اور کوئی اچھا وزیر اعلیٰ لے آئیں اور عمران خان صاحب اسے تنقید سے بچ جائیں. ان کو اسٹریٹجی کے لیے سوٹ کرتا ہے. جو آپ بات کہہ رہے ہیں نا, میں بتاتی ہوں جو آپ بات کہہ رہے ہیں نا, اس کے پاس میرے پاس ایک سپورٹنگ سٹیٹمنٹ ہے. ایکچولی کل جاوید لطیف صاحب میرے جب شو میں تھے, میں نے ان سے پوچھا کہ کیا یہ جو پیپلز پارٹی نے اعلان کیا ہے PMLN بھی پنجاب میں تحریک عدم اعتماد لانا چاہتی ہے, جو ان کا جواب ہے نا, ناؤ اٹ میک سینس. میں ذرا جواب آپ کو سنوا دوں. جی تو عدم اعتماد کے حق میں نہیں ہے. پنجاب کا تو بالکل ہم تصور بھی نہیں کرتے نا کہ ہم وہاں عدم اعتماد لے کر آئے. PDM کا فیصلہ ہوگا تو وفاق تک ہم قبول کرنے کے لیے تیار ہیں, مگر صوبے میں میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں کوئی عدم اعتماد کی ضرورت ہے. ہم تو 26 مارچ کے لیے تیاری کر رہے ہیں. جی کلاسر صاحب, یہ اس کو سے جوڑ کے اپنا انالیسس میں نے نہیں سنا تھا ان کا اسٹیٹمنٹ. ہیونگ سیڈ آل دس, وہ ان کو سوٹ کرے گا اگر وہ عمران خان کو ٹاپل کر سکے. بزدار صاحب تو ان کے پارٹنر ہیں, بزدار صاحب تو ان کے سب سے مددگار ہیں کہ شہباز شریف کے بعد بزدار صاحب جو آئے ہیں, تو بزدار صاحب نے بڑی مہربانی کی, بڑی محنت سے جو 20 مہینے میں انہوں نے پارٹی کو دوبارہ کھڑا کیا پوزیشن کو. میرا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب نے جہاں پہ جو ایکسپوز کیا تھا, میڈیا نے کیا, بیڈ گورننس, کرپشن, ساری چیزیں جو پیپلز پارٹی اور ہم نے نواز شریف صاحب دور میں دیکھی تھیں, اس کے بعد 20 سال تک اپوزیشن کو کھڑا نہیں ہونا چاہیے تھا. 20 سال میں بار بار بات کہتا ہوں, عمران خان صاحب اور بزدار صاحب کو پرفارمنس کی داد دیں. انہوں نے 20 مہینے میں پوری اپوزیشن کو دوبارہ کھڑا کر دیا ہے. جو محنت کی گئی تھی, سٹوری, سکینڈل, سارے کے سارے نیوٹرلائز کیے. ہاں وہاں پہ جو اگر کوشش ہو سکتی ہے, اگر کوئی کوشش ہوئی, وہ پرویز علی صاحب کوشش کریں گے کہ بھائی صاحب آپ نے ایک یہاں پہ وزیر اعلیٰ ہمارے اوپر آپ نے یہاں پہ 2.5 سال ایک اپنا بزدار صاحب جو ہیں جس وجہ سے بھی آپ نے ان کو ہمارے اوپر امپوز کیا, اور ان کے ایم پیز ایم این ایز اگین کہتے تھے کہ اللہ کا عذاب ہمارے اوپر آپ نے امپوز کر دیا. جو اس نے کہا تھا آپ کو یاد ہوگا وہاں سے لغاری صاحب جو تھے خرم, وہ کوشش ضرور کریں گے کہ 2.5 سال ہمیں دیا جائے. اور میرا خیال پرویز علی صاحب کا اگر دیکھا جائے وہ اس پہ بیٹھک پہ, میں حالانکہ ان کا بڑا ناقد ہوں, اس پہ کرٹیسزم کرتا رہتا ہوں, لیکن بات تو ان کی ٹھیک ہے. بھائی صاحب ہم نے آپ کے ایک نلائق وزیر اعلیٰ کو 2.5 سال برداشت کیا, ووٹ دے کے رکھا ہے, آپ کی حکومت اسی وجہ سے بنی ہوئی ہے, تو جناب 2.5 سال پھر ہمیں بھی دیں. ابھی جو سینٹ الیکشن میں ہم نے چودھری برادران کا کردار دیکھا. بھٹی صاحب بریک پر جانے سے پہلے میں آپ سے یہ سوال ابھی پوچھ رہی ہوں کہ چودھری برادران کا ہم نے سینٹ الیکشن کے اندر جو پنجاب میں ہوا ہے ایک بڑا بھرپور کردار دیکھا ہے, جس میں انہوں نے تمام یہ ایمیکیبلی سالو بھی کرایا ہے. اب آگے جا کے پنجاب کے اندر اگر خان صاحب کو جو PMLQ نے سپیس گین کی ہے, ایسے موقع پہ آپ سیاسی کیپٹل سپیس گین کیا کرتے ہیں جب آپ اس طرح کا کردار ادا کرتے ہیں, مستقبل قریب میں کہ پنجاب میں آپ کو بڑھتا ہوا کردار مزید دکھائی دے رہا ہے کاف لیگ کا؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران بھائی نے جو میری معصوم خواہش کہا, میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. واقعی معصوم خواہش تھی, اور اس سیاست میں اور اس سارے طرز عمل میں میرے جیسا معصوم آدمی کہیں نہ کہیں سوچ سکتا ہے کہ وہ اس لیے مجھے عمران خان سے ہمیشہ پتہ نہیں کیوں ایک توقع ہوتی ہے کہ کوئی ماسٹر سٹروک کھیلے. 178 ووٹ, تحریک اعتماد کا ووٹ, اور اسمبلی میں کھڑے ہو کر تقریر, اور یہی بیان جو مجھے بھی یقین ہے کہ جو عمران بھائی نے کہا یہی بیان آگے سے آنے تھے, مگر اس وقت ہماری بحث اور ہونی تھی. ابھی بھی وہی لڑائی ہے, بعد میں بھی وہی لڑائی ہونی تھی, لیکن عمران خان صاحب اخلاقی طور پہ 2 سٹیپ اوپر ہونا تھا. لیکن بہرحال یہ ہماری سیاست ہے, وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ پنجاب ان کو سب سے زیادہ جلسے ہوں, جلوس ہوں, گورننس ہو, پرفارمنس ہو,
इमरान खान 18वीं तरमीम के बाद 24 किलोमीटर का वजीर आजम है सिर्फ, उसके पास कुछ भी नहीं। अगर बुजदार ना हो या महमूद खान ना हो तो वो सिर्फ इस्लामाबाद का वजीर आजम है। जितनी नाकामियां आई हैं पंजाब से आई हैं, जितनी नाकामियां आई हैं केपीके से आई हैं, जितने फेलियर आए पंजाब से आए हैं, जितने फेलियर आए केपी से आए हैं, जितने कसूर का SHO इमरान खान लगाता है, साहिवाल के लोगों को वो करोड़ करोड़ रुपया वो देता है, पुलिस के जाके IG वो बदलता है, ब्यूरोक्रेसी में वो बैठता है, कमिश्नर लाहौर से वो मीटिंग करता है, चीफ सेक्रेटरी को वो बुलाता है। ये प्राइम मिनिस्टर के काम है। एक आपने ये रिमोट कंट्रोल मॉडल है ना? नहीं, यही उनको समझ नहीं आ रही कि इस्लामाबाद में बैठकर चलाना, पंजाब चलाना जो आधा पाकिस्तान है, या KP चलाना, ये तब इमरान खान को पता चलेगा जब 2.5 साल भी गुजर जाएंगे और वो एक दिन कहेंगे कि ये मेरी गलती थी। यहां अगर कोई भी ABCD चौधरी परवेज लाई या PTI के नहीं है, चलो मान लिया वो नहीं है, उनको नहीं लगाना चाहते, कोई भी तगड़ा उम्मीदवार होता है, इमरान खान की वफाक में आधी मुश्किलात होती हैं। ये पंजाब का वजीर आला होता है जो सारा आप शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ का देखें। सर, हर सियासी जो चैलेंज या स्कैंडल होता है ना, वो पंजाब से उभरता है। हर सियासी चैलेंज पंजाब से उभरता है हुकूमत का। नवाज शरीफ क्या थे, एक बात करते थे, ये होना चाहिए। पीछे कौन था सारा मैनेजर? शहबाज शरीफ। सारी परफॉर्मेंस किसकी थी? अब जब ये उधर देखते हैं तो वो मैं सीख रहा हूं, उधर देखते हैं तो वो पति को नहीं चलता, उनके झगड़े ये मुका रहे होते हैं। तो ये आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, ये इनको मुश्किल पड़ेगी। ब्रेक से वापस आ जरा बात करेंगे जो पार्लियामेंट के बाहर हुआ है, और कुछ हम जरा पार्लियामेंट के अंदर जो कुछ इससे पहले 2 हफ्ते में हमने देखा है, ये चीजें किधर जा रही हैं? अब क्या कल को पार्लियामेंट के अंदर भी हमें धक्कम पेल और ये जो आज हमने बात देखा है, क्योंकि ये आपको फर्क नहीं नजर आ रहा क्या हमें? ब्रेक के बाद इस पर बात होगी, हमारे साथ रहिए। अब कुछ मनाज़िर हम आपको दिखाएंगे आज जो पार्लियामेंट में बाहर हुआ है। प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे PMLN के लोग, वहां पर पहले से ही PTI के कारकुनान मौजूद थे, बड़ा चार्ज माहौल था, और जाहिर सी बात है वहां पे पार्टी की आदत की हिदायत पे वो लोग पहुंचे हुए थे। हमने वहां पे PMLN की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी, और कुछ देर बाद जब हमने देखा तो वहां पे धक्कम पेल, मार कुटाई हो रही थी। ये मनाजिर हम आपको दिखाना चाहते हैं। ये एसर इकबाल साहब को जूता पड़ रहा है। अब चाहे हम ये कहें कि इन्होंने उकसाया है, प्रोवोक किया है, ये जूता मारना किसी भी तरीके से बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं है। इससे पहले एसर इकबाल साहब पे तो खैर फायरिंग भी हो चुकी है, लेकिन ये इंतहाई शर्मनाक रिवायत है, और ये पहली बार नहीं है, इससे पहले भी ये हुआ है, और कभी कभी PMLN भी इंस्टिगेट करती रही है और इस तरह के काम किए गए माजी में। लेकिन अब अगर ये और इसके बाद भी ऐसा होगा, आज अगर PMLN यहाँ खड़ी है तो कल आज ये जूते मारने वाले जो हैं इनको भी जूते पड़ेंगे, क्योंकि ये हमने ऐसे फ्लड गेट्स खोल दिए हैं जिसके बाद ये बंद नहीं होगा सिलसिला। अब इसमें कोई कौन ठीक है, कौन गलत है, कौन पॉलिटिकली हमें पसंद है, कौन पॉलिटिकली हमें बिल्कुल पसंद नहीं है, किसने इसको उकसाया, किसने ये मारा, ये तमाम बातें रेलेवेंट हो जाती हैं जब इस तरह से तशद्दुद हम देखते हैं अपनी स्क्रीन पे। अच्छा, डॉक्टर मुसद्दिक साहब को भी हम यहाँ पे देख सकते हैं, वो खड़े थे, पीछे से किसी ने उन्हें जोर से थप्पड़ मारा और उसके बाद उन्होंने उस पर रिएक्ट किया। ये भी कहा जा रहा है जी कि ये वहां गए क्यों, वो लोग यहाँ पे क्यों आए, या हर साइड इसको अपने तरीके से इंटरप्रेट कर रही है। लेकिन वायलेंस किसी भी सूरत हाल में जस्टिफाइड नहीं है। जब इतना बड़ा मॉब हो, वहां पे लोग मौजूद हो, तो हालात किसी भी तरफ जा सकते हैं। इंतजामिया को ये रोकना चाहिए था, पहले से इसकी पेशबंदी है, तैयारी की जानी चाहिए थी। SOPs होते हैं ऐसे मौके पे जहां पे सिचुएशन को डिफ्यूज किया जाता है, वो हमें यहाँ पे दिखाई नहीं दिए जा रहे। शुक्र है कि यहाँ पे किसी को ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचा है। किसी को अगर ज्यादा तकलीफ पहुंचती, ज्यादा चोट पहुंचती, तो शायद मामला हाथ से बाहर चले जाते। लेकिन इस बात को यहीं पे रोक लीजिए खुदा के वास्ते, क्योंकि ये अगर आज PMLN है इसका शिकार, कल को कोई और होगा। ये वक्त बदलते ज्यादा वक्त नहीं लगता, बहुत बिल्कुल देर नहीं लगती, और इक्तदार भी आता जाता रहता है। अपोजिशन में जो आज है वो कल हुकूमत में होगा, हुकूमत में जो आज है वो कल अपोजिशन में होगा। लेकिन अगर हमने ये जूते मारना, थप्पड़ मारना सिखा दिया है एक दूसरे को, तो इसके बाद फिर किसी की भी इज्जत, किसी की भी जान जो है वो महफूज नहीं रहेगी। अपने मेहमानों से इसी पे मैं बात करना चाहती हूँ, क्योंकि इमरान, मैंने इस पे आपका मौकफ सुना है। आप कह रहे थे कि उकसाया गया, ये ठीक है, मैं मानती हूँ कि भाई आप ऐसी चीजें अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन मेरा प्रिंसिपल इस पे पोजीशन और सवाल ये है कि भाई ये फ्लड गेट्स खुल गए हैं। आप PTI अगर आज उधर से जूते मारे जाएंगे तो कल को फिर कोई उन्हें जूते मारेगा। मैं फैसल जावेद साहब को देख रही थी, वो जा रहे थे, उनको हरास कर रहे थे लोग। अब वो सही है गलत है, वो उधर कहां कर रहे थे, ये सवाल इरेलेवेंट हो जाते हैं। द एक्ट इज वेरी कंडेमेबल इटसेल्फ। मुझे
نہیں یہ سوالات irrelevant کبھی بھی نہیں ہوتے. جب بھی کبھی انکوائری ہوتی ہے پولیس والے بھی بیٹھتے ہیں تفتیش کرتے ہیں عدالت میں بھی جاتا ہے معاملہ تو سوالات کبھی بھی irrelevant نہیں ہوتے. ان سوالات کے جوابوں پہ ہی پتہ چلتا ہے کس کا قصور تھا. معاملہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب یا مریم نواز صاحبہ یا بہت سارے اور لوگ عدالتوں میں سینکڑوں مرتبہ آئے اپنے کارکنوں کو لے کر آئے. ابھی بھی شہباز شریف آتے ہیں عدالتوں میں, حمزہ شہباز آتے ہیں. وہاں پہ کبھی کوئی سین کریٹ ہوا؟ یعنی ان کے کارکن آتے ہیں 30 40 50 100 200 500 لوگ ہوتے ہیں. کبھی ایسا ہوا کہ دوسری پارٹی کے لوگ وہاں پہ آئے اور جھگڑا شروع ہو گیا ہو؟ ایسا ہوتا نہیں ہے. ہمارے گلی محلوں کے اندر جب پی ٹی آئی والے جلسہ کر رہے ہوتے ہیں تو پی ایم ایل این والے اور پیپلز پارٹی والے ذرا اپنے آپ کو تھوڑا سا ہولڈ کر لیتے ہیں. اسی طرح جب ان میں سے کوئی کر رہا ہوتا ہے تو دوسری پارٹی اپنے آپ کو ہولڈ کر لیتی ہے. یہ اصول ہے. ہم ساتھ ساتھ گلیوں میں شیعہ سنی اکٹھے رہتے ہیں, مختلف پولیٹیکل نظریات کے لوگ ہم اکٹھے رہتے ہیں. ہم ایک دوسرے سے لڑتے نہیں ہیں, ایک دوسرے کو سپیس دیتے ہیں, ایک دوسرے کی سپیس پہ قبضہ نہیں کرتے. ہم کرتے یہ ہیں کہ یہ اس کی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہے, لیٹ ہم ڈو. وہاں پہ کارکن موجود تھے. ان میں ایک سابق وزیر اعظم ہے, ایک سابق وزیر داخلہ ہے, ایک سابق وزیر اطلاعات ہے, ایک مشیر ہے وزیر اعظم کا. ان لوگوں کو اتنا نہیں پتا کہ ان کو کارکنوں کے لیول کے اوپر اپنے آپ کو نہیں لے کر آنا. ایک دیکھیں وہاں پہ تقریباً 70-80 کے قریب کیمراز تھے. کوئی ایک کیمرہ دکھائے کہ مریم اورنگزیب کے اوپر کسی نے فزیکل اٹیک کیا ہے, دکھائے نا. کوئی ایک کیمرہ دکھائے. مریم اورنگزیب وہاں کیا لینے کلیم کرتی ہے کہ مجھ پہ اٹیک کیا گیا, وہ خود کلیم کر رہی ہے کہ مجھے اٹیک کیا گیا. ہو سکتا ہے وہ عمل نہ آئے اور کیمرے میں اٹیک نہیں ہے. ماریا دیکھیں کوئی فزیکل اٹیک نہیں ہے. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کوئی فزیکل اٹیک نہیں ہے. اور منہ سے کوئی بات بولنا کوئی غلط بات نہیں ہے. وہ لوگ اپنی پولیٹیکل بات کر رہے تھے کارکن, یہ اپنی پولیٹیکل بات کر رہے تھے. اپنے آپ کو کیوں کارکنوں کے لیول کے اوپر لے کر آئے؟ یہ جا کر وہاں پہ ان کے لیڈر کی بے عزتی کر رہی ہیں کارکنوں کے سامنے کہ وہ چور ہے, لٹیرا ہے, نااہل ہے, نکما ہے, نکھٹو ہے, سلیکٹڈ ہے. وہ آگے سے کہہ رہے ہیں کہ تمہارا لیڈر چور ہے, بھاگا ہوا ہے, بھگوڑا ہے, واپس نہیں آ رہا. اس لیول تک کیوں جا رہے ہیں؟ اور مصدق ملک صاحب نے دیکھیں جب وہ آئے کسی نے ان کو مس گائیڈ کیا, ان کو کہا کہ مریم اورنگزیب کے ساتھ بدتمیزی کی گئی ہے, تو انہوں نے اس کا شاید مطلب یہ لیا کہ ان کے اوپر اٹیک کیا ہے. تو وہ اپنی طرف سے یہ کہنے کے لیے آئے کارکنوں کے ساتھ جھگڑا کرنے کے لیے کہ تم نے مریم کو مارا. دیکھیں ایسی سچویشن میں مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے, لیکن پلاننگ کے تحت بعد میں اپنے کارکنوں کو بلانا, جھمگٹا لگانا. ابھی اس وقت کیا ہو رہا ہے, پی ایم ایل این کے ایم این اے اور ایم پی اے یہ کیا لکھ کے نہیں ڈال رہے اس کے اوپر کہ جب نون لیگ کے شیر آئے تو برگر جوتھیے جو ہیں وہ بھاگ گئے. یعنی اس کو ٹیکنیکلی آپ سمجھیں. میں اسی کلچر کی بات کر رہی ہوں عمران, مارنے بھی جانتے ہیں. یہ اسی کلچر کی میں نے جو بات کی ہے, میں نے یہ کہا ہے کہ آج بھی آپ نے دیکھا نہیں عمران, میرا پوائنٹ یہ نہیں ہے. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ آج پی ٹی آئی کے کارکن ادھر ہیں آپ لوگ, اور آگے سے یہ ان کو اکسا رہے تھے کہ آؤ اٹیک کرو, آؤ حملہ کرو ہمارے اوپر. لیڈر کو یہ زیب نہیں دیتا, وہ تو کارکن ہے, وہ اٹھا کے کوئی چیز آپ کے منہ پہ مار دے گا, تھپڑ مار دے گا, جوتا مار دے گا, آپ کی کیا عزت رہے گی؟ آپ اتنے سینئر لوگ ہیں, اتنے بڑے بڑے عہدوں کے اوپر رہے, کارکنوں کے ساتھ اس میں ایک پہلو امپورٹنٹ یہ بھی ہے. ٹھیک ہے عمران, آپ کا نقطہ آ گیا. میرا مسئلہ یہ, میرے مسئلے 2-3 ہے کہ ایک تو آپ نے کارکنوں کی تربیت کرنی ہے سیاسی طور پہ, کارکنوں کی تربیت ہر کسی نے کرنی ہے سیاسی طور پہ. دس از ناٹ ایکسیپٹیبل کہ آپ جوتے ماریں, کوئی اکسائے یا نہ اکسائے. میری اس پہ یہ رائے ہے. کارکنوں نے پولیٹیکل لیڈر سے زیادہ میچورٹی کا ثبوت دیا ہے, مجھے یہ کہنا پڑے گا. میرے میڈیا کے, میرے قبیل کے کئی لوگ ہیں, یعنی بیچ میں ایک ایسی خاتون ہے جس نے اپنے گھر کے اندر بچیوں کو بند کر کے جوتوں سے مارا ہوا ہے. وہ یہ کہہ رہی ہے کہ مریم اورنگزیب ہم شرمندہ ہیں کہ آپ کے سامنے کارکن اونچی آواز میں بولے. یار حد ہو گئی ہے یار غلامی کی بھی. چلیں ٹھیک ہے, آپ کا نقطہ آ گیا. اس پہ مجھے تھوڑا سا بحث آگے بڑھا. نہیں صحیح بات, بالکل آپ کا نقطہ ٹھیک ہے. میرا جو سوال ہے وہ لارجر پکچر کا ہے, کیونکہ میں نے جب بات کی ہے کلاس سے, میں نے بھی یہ کہا ہے کہ آج جس کو جوتے پڑ رہے ہیں کل کو ضروری نہیں ہے کہ یہ دوسرے کو یہاں پہ کھڑا ہوگا. یہ جو کلچر ہے جہاں پہ ہم نے کارکنوں کی سیاسی تربیت کرنی ہے, صحیح اور غلط کا فرق بتانا ہے, ویری امپورٹنٹ, اور ایک قیادت نے بتانا ہے. اس میں 2-3 چیزیں ہمارے یہاں. ایک تو وہ کہتے ہیں نا کارما از اے بچ, کرما از اے بچ. جی بالکل, اپنے کیے ہوئے کرم آئیں گے. وہ میں 2-4 مثالیں دیتا ہوں آپ کو, مزے کی چیز. وہ جس کے ساتھ ہم, ایون میں بھی بعض دفعہ ڈرتا ہوں دن میں کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہ کر بیٹھوں, کیونکہ میرا اس پہ بڑا بلیف ہے کہ اگر آپ کسی کے ساتھ انجسٹس کریں گے, زیادتی کریں گے, آپ کے ساتھ یا آپ کے بچوں کے ساتھ کسی نہ کسی شکل میں آتے ہیں. روز میں اللہ سے معافی بھی مانگتا ہوں, خود بھی شعوری طور پر کوشش کرتا ہوں کہ کسی کا میں نقصان نہ کروں, کسی سے زیادتی نہ کر بیٹھوں, کہ کل کو وہ چیز آئے کہ وہ واپس آتی ہے. میرے ساتھ ہو چکا ہے, کئی دفعہ ہو چکا ہے کہ میرے ساتھ ہی پرابلم ہوئے ہیں اور مجھے کرما والی بات یاد آتی ہے.
میں اسی پہ اس کو تھوڑا اٹیچ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم آج یہ چیز کو دیکھ رہے ہیں، یہی نواز شریف صاحب تھے 98 میں، آپ کو یاد ہوگا سپریم کورٹ آف پاکستان پہ باقاعدہ یہ ورکرز لے کے آئے، کارکن لے کے آئے، ان کو نان کھلائے گئے، ان کو پنجاب ہاؤس میں رکھا گیا، اور پھر انہوں نے سپریم کورٹ پہ جا کر باقاعدہ پلاننگ کے تحت انہوں نے اٹیک کیا، اور یہ سپریم کورٹ کے اندر گھس گئے تھے، وہاں پہ مار پیٹ کوئی چھوٹی موٹی کی تھی۔ آج انہی کا سابق وزیر اعظم، انہی کا سابق وزیر داخلہ، وہ سارے مار بھی کھا رہے ہیں۔ وہ اگین آئی مطلب ایگری ود یو، عمران میرا چھوٹا بھائی ہے، میں ان کی اس بات سے نہیں ایگری کرتا، وہ جو ان کا اپنا یہ پوائنٹ آف ویو ہے وہ میرا خیال ہے اپنا ہوگا ان کا، لیکن آج وہی پارٹی کے ان کا پرائم منسٹر، ان کا وزیر داخلہ، ان کا وزیر، ان کے سینیٹر، ان کی آگے لوگ ایگزیکٹلی اس سے بھی برا سلوک ہوا ہے جو انہوں نے چیف جسٹس سجاد علی شاہ کے ساتھ جا کے سپریم کورٹ میں کیا تھا۔ یہ لکھ کے رکھ لیں یہ بات میری، یہ کہ عمران خان صاحب نے پارٹی کے ساتھ یہی کچھ نہ ہو، 10 سال بعد ہو، 5 سال بعد ہو، 6 مہینے بعد ہو، 1 مہینے بعد ہو، جو بات آپ کہہ رہے ہیں بہت بڑی، مطلب مجھ سے زیادہ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ شاید خاقان عباسی صاحب پہ سب سے زیادہ سکینڈل اگر کیے ہوں گے کسی نے LNG ریلیٹڈ، ان کے ٹرمینل ریلیٹڈ، باقی چیزوں، بھائی اگین آئی مے بی ون آف دوز، میرا شاید نام سننا وہ پسند نہ کریں، لیکن آپ ایک سابق پرائم منسٹر آف پاکستان کے ساتھ یہ سلوک کریں گے، کل کو آپ نے بھی سابق ہونا ہے، ان پہ الزامات ہیں تو پھر آپ پہ بھی بہت سارے ہیں۔ اچھا، اس میں دوسری بات یہ ہے کہ آپ جو بات آپ کہہ رہے ہیں کل سے جوتا کسی کو مارنا کتنا مشکل بات ہے، یہ کتنی دیر لگتی ہے، کوئی بھی پبلک میں جا رہا ہوتا ہے، اینی باڈی کین ہٹ یو، کوئی بندہ آپ کو تھپڑ مار سکتا ہے، کوئی آپ پہ کوئی غلط بات کر سکتا ہے، گالی میں یہ ہم تینوں بیٹھے ہوئے ہیں، چاروں بیٹھے ہوئے، ہمیں روزانہ اس پہ ٹویٹر پہ تمام پارٹیز کے لوگ گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، ان کے پارٹی کے لوگ انجوائے کرتے ہیں، لیکن ہم رسپانڈ نہیں کرتے۔ وہی والی بات عمران نے بڑی اچھی بات کی کہ سم ٹائم وی ڈونٹ گو ٹو دیئر لیول، وہ مجھے اس کی بات یاد آ رہی ہے، اس کی براک اوباما کی میسج کی جو تھی، اس مشیل کی، یا انہوں نے کی تھی، ہلری کلنٹن نے پتہ نہیں کس نے کی تھی، when you go low نہیں انہوں نے کی تھی when they go low، جی we go high، مشیل اوباما نے۔ ایک جملہ صرف میں صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں، ایک جملہ صرف، جی عمران، میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب آپ نے رہو بھائی بالکل ٹھیک کہا، نواز شریف نے پلان کر کے پٹوایا تھا ججوں کو، لیکن کیا آپ یہ کہتے ہیں کہ آج عمران خان نے پلان کر کے پٹوایا؟ یس، بڑا اہم سوال ہے، یس بالکل، اس میں عمران خان کے اوپر تو آپ پرچہ کاٹ ہی نہیں سکتے، نہیں سر، تھوڑا یہ تو انہوں نے خود جا کے پنگا لے لیا۔ میں آپ کے جذبات کی میں قدر کرتا ہوں عمران خان صاحب کے بارے میں، اگین آن اے لائٹر نوٹ آپ کے ہم نام ہے شاید نہیں آپ کلیئر کر دیں، دیکھیں میں بتاتا ہوں، آپ اس کو واضح کر دیں، آپ یہ کہہ دیں کہ عمران خان نے کہہ کے ان کو مار پڑوائی، آپ کہہ دیں یہ پرچہ کروا دیں، آپ اگر اجازت دیں گے تو میں بتاتا ہوں سر۔ حکومت کو کل سے پتا تھا، کل سے یہ ٹرینڈ چلا رہے تھے، حکومت خود چلا رہی تھی، چلو ڈی چوک چلو۔ حکومتیں ہمیشہ کنفرنٹریشن سے اوائڈ کرتی ہوتی ہیں، کنفلکٹ سے بچتی ہوتی ہیں، جھگڑے کو دور رکھتی ہوتی ہیں، اپوزیشن کو سوٹ کرتا ہے، انہوں نے کریٹ کر، آپ ٹھیک کہہ رہے ہوں گے، ان کو سوٹ کرتے کریٹ کریں۔ اب ہونا یہ چاہیے تھا کہ ساری توجہ قوم کی ہاؤس کے اندر ہونی چاہیے تھی کہ وہاں عمران خان صاحب کو ووٹ آف کانفیڈنس لے رہے ہیں، ساری توجہ سکرینیں کھل گئی کہ جناب یہ مار پیٹ ہو رہی، دنگل ہو رہی ہے۔ آپ مجھے بتائیں عمران خان نے سننے نا ساتھ وہ میری جان سن تو لیں، ورکر کہاں سے، آپ اپنے ورکر کو ڈی چوک میں داخل ہونا، آپ ایک کام کریں، آسان کام ہے ڈی چوک میں، جب آپ کا اتنا بڑا سینسٹیو ایک آپ کا وہاں پولنگ ہونی ہے، ایک بڑا اعتماد کا ووٹ ہے، آپ ریڈ زون میں کیسے داخل ہو جاتے ہیں آپ کے ورکر جب تک آپ کی بلیسنگ نہ ہو؟ یہ اوائڈبل بات تھی، باٹم لائن ہے اس کی انتظامیہ موجود تھی، اس کو بہتر مینج کیا جا سکتا تھا۔ آپ نے اپنے ورکر کو انکریج کیا ہے کہ آپ جائیں ڈی چوک، اگر چلے کلاسز سے اگر انکریج نہیں بھی کیا نا تو وہ مینج ٹھیک نہیں کیا، انہوں نے مینج ٹھیک نہیں کیا، انکریج نہیں بھی کیا۔ ہماری اس بات سے میں ایگری کرتا ہوں کہ جانا سر مجھے بھٹی صاحب کی طرف جانا ہے، بھٹی صاحب کی بھی رائے ہمارے لیے ضروری ہے۔ آپ نواز شریف کے سپریم کورٹ کے اوپر اٹیک والے واقعے کے ساتھ جوڑ کے نہیں دیکھ سکتے۔ 20 سال بعد چلیں بھٹی صاحب آپ کی اس پہ کیا رائے ہے سر؟ یہ ایسی تھپڑ جوتے چلیں گے سیاست میں آگے، مطلب کیونکہ جب ایک دفعہ چل ہی پڑے ہیں تو پھر تو جھاکا کھل جائے گا نا کہ بس اب ٹھیک ہے کوئی بھی جوتا مار دے، ایسے ہی ہوگا۔ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اسلام آباد میں دفعہ 144 ہے اور یہ ریڈ زون ہے، اور یہاں پتا تھا کہ آج ڈی چوک چلو سیکیورٹی بھی ہونی چاہیے تھی، اور وزیر اعظم نے اعتماد کا ووٹ بھی لینا تھا، نمبر 1۔ نمبر 2، یہ فصل پک چکی ہے جو عمران خان صاحب نے، جو مریم نواز نے، جو بلاول بھٹو نے بڑی محنت سے فصل لگائی تھی سوشل میڈیا پر، اپنی تقریروں پر، تم کوئی صاحبہ ہو، تم بے غیرت ہو، تم جعلی ہو، تم فلانے ہو، تم حرام کے پلے ہوئے بچے ہو، تم فلانے ہو، جب ہم تک یہ ساری باتیں آتی ہیں تو اس وقت تباہی پھر جاتی ہے۔ نمبر 3، خواجہ آصف کے منہ پہ سیاہی، کسی نے کچھ نہ سیکھا، احسن اقبال کو گولی، کسی نے کچھ نہ سیکھا، نواز شریف کو جوتا لگا، کسی نے کچھ نہ سیکھا، وزراء کے گھروں پر حملے ہوئے، کسی نے کچھ نہ سیکھا، پولیس کو تھپڑ پڑے، کسی نے کچھ نہ سیکھا، اور یہ بغیرت اور یہ 2 نمبر اور یہ لعنت ہو تم پر، یہ ہے ان بڑوں کی زبان۔
اور چیتے رکھے ہوئے ہیں ہم نے صبح سے شام تک، جن کا کام ہے کہ تباہی پھیر دینی ہے، بربادی کر دینی ہے، کسی کو نہیں چھوڑنا. یہ اٹیک. لیکن یہاں سب سے بڑی اور دوسری یہ قابل مذمت ہے، کوئی بھی ہو، کوئی بھی دھڑا ہو، قابل مذمت ہے، شرمناک ہے، افسوسناک ہے. لیکن اس میں ایک اور اینگل ہے. میں سوچ رہا ہوں ادارے کہاں کھڑے ہیں. الیکشن کمیشن، اگر الیکشن کمیشن کدھر گیا ہے؟ میرا ڈسکا والا مضبوط الیکشن کمیشن کدھر گیا ہے؟ الیکشن کمیشن اگر اب انٹروین کرے تو یہ کوئی پولرائزیشن تھوڑی سی اور کم ہو جائے گی، ورنہ یہ لڑیں گے. وزیر اعظم نے کہا ہے میرے 15-16 MNA بکے ہیں. الیکشن کمیشن کیوں نہیں بلاتا وزیر اعظم کو کہ بھائی بتائیں کون سے بکے ہیں؟ وزیر اعظم نے کہا ہے 50 سے 70 کروڑ روپے کی بولی لگی ہے سینیٹر کی. الیکشن کمیشن کیوں نہیں بلاتا؟ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ کل رات میری خواتین MNAs کو ٹیلی فون آئے ہیں، 2-2 کروڑ روپے کا ریٹ شروع ہوا ہے. کیوں نہیں؟ اٹارنی جنرل نے سپریم کورٹ میں کہا ہے نوٹوں کے بریف کیس بھرے وہ اسلام آباد میں چل رہے ہیں، پھر رہے ہیں، اور ہنڈی کا پیسہ دبئی میں اس کا الگ ریٹ ہے. چیف جسٹس نے کہا پیسہ چلتا ہے. اچھا آخری بات، مریم نواز نے کہا ہے 10 سے 12 ٹکٹیں چلی ہیں، یعنی ٹکٹیں لینے والوں نے جو سوال ہے یہ بہت اہم تھا. میری خواہش تھی کہ اس پہ ہم بہتے وقت مختصر ہے، میں اس پہ بحث کرنا چاہتی تھی، لیکن بہت شکریہ آپ تینوں حضرات کا. بڑی ہم نے آج گرما گرم اس پہ بات چیت کی. بریک پہ جائیں گے، جب واپس آئیں گے تو کنکلوڈنگ نوٹ ہمارے ساتھ رہیے. اگر آپ اتنے ایڈوائزرز ہوں گے، ہمارے اتنے ایسے پی ایمز ہوں گے، اور الیکٹڈ لوگ جو ہیں وہ منہ دیکھ رہے ہوں گے ایک دوسرے کا، کسی بھی جو ہے وہ کی فیصلوں میں ڈیسیجن میکنگ میں شامل نہیں ہوں گے، تو ظاہر ہے پھر وہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کے اوپر تو کوسچن مارک آ جائے گا. کئی امپورٹنٹ فیصلے ہو جاتے ہیں، ان کا پتہ نہیں چلتا. نان الیکٹڈ لوگوں کی اور الیکٹڈ لوگوں کی بھی ایک جنگ جو ہے وہ ہے. خان صاحب کو غلط بیانی کی جا رہی ہے، اور یہ لوگ جو ان کے ارد گرد مشیر ہیں، جو منتخب لوگ نہیں لگائے ہوئے خان صاحب، وہ اس کے ذمہ دار ہیں. میری کیبنٹ میں ایسے لوگ بیٹھے ہیں جنہیں میں نہیں جانتا، جن کے ویئر اباؤٹس مجھے نہیں پتا، جن کے ویئر اباؤٹس کسی پاکستانی کو نہیں پتا، اور وہ کیبنٹ میں بیٹھا ہے. ایسے لوگوں کو اپنی تھوڑی سی وضاحت بھی کرنی چاہیے. یہ مختلف اوقات میں وزیر اعظم صاحب کے اپنے کیبنٹ کے لوگ ان کو بتاتے رہے ہیں کہ جو غیر منتخب افراد پہ ان کا انحصار ہے وہ پارٹی کے لیے ٹھیک نہیں ہے. اور سینٹ الیکشن میں ہم نے دیکھا خاص طور پہ یہ جو چیلنج ہے دوبارہ ابھر کے سامنے آیا. اتحادیوں نے بھی جو آج خطاب کیا اس میں انہوں نے ایک ہلکے طریقے سے یہی ہنٹ کیا ہے کہ اپنی کابینہ میں منتخب لوگوں پہ، اپنی جماعت میں منتخب لوگوں پہ زیادہ انحصار کریں. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un neus Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen